اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام موالیہ نے حیدر قرار کو توفیہ علی علیہ السلام مدد. ایک کلام محترم اقبال رضوی صاحب کا لکھا ہوا مولا امام حسن علیہ السلام کی آمد کے حوالے سے جناب کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. حمد و ثنا ہے خالق اکبر کے واسطے, قرآن آیا شافی محشر کے واسطے, کعبے کو خلق کر دیا ہے در کے واسطے, جنت کا سبز زار ہے شبر کے واسطے, خالق کا خاص لطف و کرم ان کے گھر پہ ہے, عصمت کا تاج فاطمہ زہرا کے سر پہ ہے. آؤ منائے سید لولاک کی خوشی, ماحول خوشگوار میں زہرا ہے اور علی, ایسا سے تشنگی میں مقید نہیں کوئی, بھیجو درود جشن میں آنے کو ہے نبی, چہروں پہ آج آپ کے ایسا نکھار ہو, خوشیاں ہو کہ کہیں ہو محبت ہو پیار ہو. لے کر حسن کو گود میں کہتے ہیں یہ نبی, محسوس اب کروں گا نہ بیٹے کی میں کمی, ایسا حسین تو دہر میں آیا نہیں کوئی, ہوتی اگر زلیخا تو کر لیتی خودکشی, دیکھو تو آنکھ کھول کے اس میں جبین کو, آیا ہے چاند روشنی دینے زمین کو. قرآن کی زبان ہے اس لال کا دہن, کل بے ملک میں اس کی محبت ہے زوفگن, خوشیوں سے دور ہو گئی ہر شخص کی تھکن, دیکھو جسے پکار رہا ہے حسن حسن, جو مانگنا ہے مانگ لو اس خوش خصال سے, کم تر سوال کرنا نظارہ کلال سے. خالق نے اس کو تاج امامت عطا کیا, خلد بری کو اس کے تصرف میں دے دیا, بچپن میں شیر فاطمہ پینے کو مل گیا, دوش نبی سواری کی خاطر اسے ملا, تحفہ دیا گلوں کا نسیم بہار نے, اس کی نظر اتاری محمد کے پیار نے. شہزادہ امن کا بھی ہے شاہ امم بھی ہے, امرے خدا ہے صاحب لوح و قلم بھی ہے, دونوں جہاں پہ اس کی نظر کا کرم بھی ہے, ہاتھوں میں اس کے شیر خدا کا علم بھی ہے, تسکین جان فطرت آزاد چاہیے, مانگے حسن سے جس کو بھی اولاد چاہیے. خوشبو حسن کی سروردی کے چمن میں ہے, اس وا خدا کے دین کا اس کے چلن میں ہے,
لے جائے علی کے نطق کا اس کے دہن میں ہے شور اس کی صلح و امن کا سارے وطن میں ہے وعدہ نہ اپنا مالک کونین ٹالے گا دشمن کو اس کے نعرے جہنم میں ڈالے گا کر دے حسن ضعیف کو ایک سانس میں جوان پڑ جائے اس کے حکم سے مردہ دلوں میں جان چاہے جو یہ قدم پہ گرے اس کے آسمان ہے گردش زمانہ اسی کی تو آن بان پہنے ہوئے یہ سر پہ امامت کا تاج ہے یہ لاڈلا علی کا رسالت مزاج ہے دے شام کو یہ حکم تو بن جائے وہ سحر اس کی دعائیں شافی محشر کا ہے اثر عمران کے شجر کا ہے یہ دل نشیں سمر آمد سے اس کی خوش ہے بہت سیدہ کا گھر ٹھوکر سے اس نے زوم امیہ کو ڈھا دیا ایک بد زبان مرد کو عورت بنا دیا صدقے میں اس کے چلتا ہے دنیا کا سلسلہ میں جو بھی ہوں یہ اس کی غلامی کا ہے سلا شہرت ملی وقار ملا مال و زر ملا کہتے ہوئے یہ میرے عزیزوں کا دل ہلا اقبال جا رہا ہے بڑی دھوم دھام سے سیراب ہوگا حشر میں کوثر کے جام سے